माय डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं रिसर्च वीलॉग की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और हम कोशिश कर रहे हैं कि आपके लिए रिसर्च के मुख्तलिफ़ इम्पॉर्टेंट डायमेंशंस के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा अहम जो है काम वो आपके सामने जो है लाते रहें और आपके साथ शेयर करते रहें। तो आज का हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो रिसर्च कॉन्सेप्ट्स और अप्रोच के हवाले से हम देखेंगे। रिसर्च की हम टाइप्स देखेंगे। आपके सामने हम पहली स्लाइड जो है वो शेयर कर रहा हूँ। रिसर्च आप देख पा रहे हैं कि एक मुकम्मल अमल का नाम है जिसके अंदर हम इंक्वायरी करते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं, हम मुख्तलिफ़ हक़ाइक़ की जांच करते हैं और ये एक मुनज़्ज़म प्रोसेस का नाम है। इसके अंदर एक ख़ास मेथडोलॉजी और मेथड्स को इस्तेमाल किया जाता है। इस रिसर्च जो है उसके कुछ इखलाकी पहलू भी मौजूद होते हैं। रिसर्च का सबसे अहम तरीन काम है कि वो किसी भी मौजू के प्रैक्टिकल डायमेंशंस के ऊपर जो अतलाकी पहलू हैं उनके ऊपर बात करे और इस तरीके से बात करे कि उससे जो पहले से मौजूदा नॉलेज है उसमें खातिर खा काबिल एतमाद हक़ाइक़ का इजाफ़ा हो सके। तो हम यूँ कह सकते हैं कि रिसर्च एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है जिसमें हम हक़ाइक़ को साबित करने की कोशिश करते हैं। अब हम चलते हैं जी रिसर्च के मकासद की तरफ। रिसर्च की क्यों जाती है? तो आपके सामने चंद जो है अहम जो है पहलू स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं। बहुत ही आसान हैं, बहुत ही दिलचस्प हैं और ये एक किताब है कॉलिस एंड हासी की, 2003 में पब्लिश हुई थी। उस हवाले से हमने उनकी किताब से ये मॉडल जो है ये अडॉप्ट किया है। तो रिसर्च के मकासद को ज़रा हम जल्दी से जो है एक एक करके जो है वो पढ़ने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले है कि जब हम रिसर्च करते हैं तो उससे पहले उसी मौजू पे जो पाया जाने वाला जो नॉलेज होता है सबसे पहले हम उसका इआदा करते हैं, वो देखने की कोशिश करते हैं कि इस मौजू पे पहले से की गई रिसर्च जो है वो क्या कह रही है। दूसरी चीज़, हम इस बात की जांच करने की कोशिश करते हैं कि जो टॉपिक जो मौजू रिसर्च के लिए उसका इंतखाब किया गया है उसकी एग्जिस्टिंग सिचुएशंस और जो उसके मसाइल हैं कौन कौन से मौजूद हैं, किन किन पे काम हो चुका है और किन किन के ऊपर काम होना बाकी है। तीसरा बहुत ही अप्लाइड डायमेंशन है, अतलाकी पहलू है, मार्केट में इसकी बहुत ज़्यादा रिसर्च ज़रूरत होती है। वो ये कि जिन मौज़ूआत पे आप रिसर्च कर रहे हैं उन मौज़ूआत के हवाले से हमने उसके मुमकिना हल को तलाश करना है। चौथी तरफ आते हैं, हम नए पहलू और नई डायमेंशंस को एक्सप्लोर करेंगे और उनकी जांच करेंगे और जांच करने के बाद उसका तज्जिया करने की कोशिश करेंगे कि वो मौज़ूआत जो हैं उनकी जो है इब्तिदा से लेकर इंतहा तक की क्या तफसीलात मौजूद हैं। फिर हम कंस्ट्रक्ट करेंगे कुछ नए प्रोसीजर्स को और सिस्टम्स को। एग्जिस्टिंग नॉलेज का जो ढांचा है उसके अंदर हम गैप्स की निशानदही करेंगे और उनको अपनी रिसर्च से हासिल शुदा हक़ाइक़ की मदद से भरने की कोशिश करेंगे। तो वो जो गैप होगा उसको फिल किया जाएगा। इसी तरीके से हम नए प्रोसीजर्स और सिस्टम्स जो हैं वो डेवलप करते हैं। हम किसी भी नए जो है फिनोमेना को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं और हमारा मकसद नए नॉलेज को, वो पहलू जिन पे रिसर्च नहीं हुई उनको जानना होता है। और आखिर में हम इन तमाम जो मंदरजा बाला जो पॉइंट्स हैं उनमें से चंद एक को कंबाइन करके एक नई डायमेंशन भी जो है वो
चूज़ कर सकते हैं। बढ़ते हैं जी, टाइप्स ऑफ रिसर्च। बहुत सारी रिसर्च की टाइप्स मौजूद हैं, लेकिन जो प्रैक्टिकल मार्केट के जो है तकाज़ों के मुताबिक, एकेडमिक्स की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके मुताबिक हम टाइप्स ऑफ रिसर्च को जानने की कोशिश करते हैं। तो जान लें कि 4 अहम तरीन टाइप्स हैं। नंबर 1 है जिसे हम एक्सप्लोरेटरी करते हैं, दूसरे नंबर पे है डिस्क्रिप्टिव, तीसरे नंबर पे है एनालिटिकल और चौथे नंबर पे है प्रिडिक्टिव। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च जो है वो आम तौर पे उन मौज़ूआत पे की जाती है जिस पे या तो काम नहीं हुआ, और अगर हुआ है तो वो इंतहाई कम है, और जिन मौज़ूआत पे काम हुआ है, जिस रुख से काम किया है, वो या तो हमारी दस्तरस में नहीं है, हमारी पहुंच में नहीं है, या ये कि वो रिसर्च किसी और मुल्क की है, किसी और कबीले की है, किसी और समाज की है। तो नॉर्मली जब हम एक्सप्लोरेटरी रिसर्च करते हैं तो उसके लिए हमारी जो मेथड्स होते हैं डाटा के, वो भी बड़े इनोवेटिव होने चाहिए, जिसमें हम केस स्टडीज़ को यूज़ करते हैं, मुशाहिदा यानी ऑब्ज़र्वेशन उसका इस्तेमाल करते हैं, और फिर जो प्रीवियस स्टडीज़ हो चुकी हैं, इससे हमारी रिसर्च से कबल जितनी रिसर्च हो चुकी है या डाटा एग्जिस्ट करता है, उसका हम रिव्यू करके उनमें से अहम नताइज अख़ज़ करने की कोशिश करते हैं। दूसरे नंबर पे है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, जिसका काम है, जिसका अहम तरीन मकसद क्या होता है, उसका अहम तरीन मकसद हो के निशानदही करें और दर्जा बंदी करें किसी भी मौजू के मुख्तलिफ जो खुसूसियात हैं उनके हवाले से। जब हम किसी भी चीज़ को डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारे जो डाटा कलेक्शन के जो तरीक़ेकार होंगे वो क्वांटिटेटिव होंगे, और हमारा मकसद क्या होगा कि ऐसे मेथड्स को इस्तेमाल किया जाए जिनके ज़रिए हम डाटा को इकट्ठा करें, फिर उसका तज्जिया करें और फिर उसको बआसानी समराइज़ कर सकें ताकि हम नताइज जो हैं उनको मुरतब कर सकें। इसी तरीके से एनालिटिकल रिसर्च की तरफ बढ़ते हैं। एनालिटिकल रिसर्च का अहम तरीन मकसद क्या है कि जो डिस्क्रिप्टिव अप्रोच होती है उसको मज़ीद एक्सप्लेन कर दिया जाए, चीज़ें क्यों हो रही हैं या कैसे हो रही हैं। तो इसमें हमें सबसे ज़्यादा अहम जो पहलू है वो ये है कि मार्केट ओरिएंटेड रिसर्च में जितने नए जो है ट्रेंड और रुझानात सामने आते हैं उनको देखने की कोशिश की जाती है। आखिरी जो है टाइप ऑफ रिसर्च जो है वो है प्रिडिक्टिव, जिसका मतलब ये है कि हम मौजूदा जो मौज़ूआत हैं उनको स्टडी करके हम उसकी जो है आइंदा की सूरत-ए-हाल को जांचने की कोशिश करें कि आइंदा इस मौज़ूआत के हवाले से क्या सूरत-ए-हाल सामने आ सकती है। थोड़ा सा हम एक्सप्लोरेटरी रिसर्च जो है उसको हम स्टडी करते हैं। तो इसमें जिन मौज़ूआत को और जिन मेथड्स को हम यूज़ करते हैं, नॉर्मली हम एक्सपीरियंस सर्वेस करते हैं, सेकेंडरी डाटा एनालिसिस करते हैं, केस स्टडीज़ जो हो चुकी होती हैं उनको हम जो है एनालाइज करने की कोशिश करते हैं या नई केस स्टडीज़ इकट्ठी करते हैं, और पायलट स्टडीज़ करते हैं। पायलट स्टडीज़ जो होती हैं जिसके अंदर हम वक्त और पैसे को बचाने के लिए एक छोटे सैंपल के साथ जो है रिसर्च जो है वो और हक़ाइक़ को इकट्ठा करने की और फैक्ट्स को इकट्ठा करने की हम कोशिश करते हैं। तो एक्सपीरियंस सर्वेस वो हैं कि ऐसे इंडिविजुअल्स के पास चले जाएं जिनके पास आपके मौजू के हवाले से एक वसी तरीन नॉलेज मौजूद हो, ताकि हम उनके तजुर्बात से फ़ायदा उठाते हुए अपने रिसर्च के मौजू को समझने की कोशिश करें। दूसरा, सेकेंडरी डाटा एनालिसिस में जो किसी और मकसद के लिए इकट्ठा किया डाटा था, लेकिन हम उसको बड़े ही आसानी से अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं और अपने मौजू को लॉजिकली समझने की कोशिश करते हैं, उस मौजू की मंतक को समझने की कोशिश करते हैं और उस मौजू की जो हिकमत है उसको परखने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं जी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च की तरफ। तो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च जो है वो मोस्टली ज़्यादातर जो है वो क्वांटिटेटिव होती है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च जो है वो क्वालिटेटिव नहीं हो सकती। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का जो अहम तरीन मकसद है वो ये है कि
اکثر اوقات ہم کوانٹیٹیو اور کوالیٹیٹیو دونوں انفارمیشنز کو جو ہے ملا کر یوز کرتے ہیں. اور ڈسکرپٹیو ریسرچ کا فائدہ کیا ہے کہ جو کیٹیگریز آف انفارمیشن ہوتی ہے اس کی جانچ کی جائے. مثال کے طور پہ جنس کے موضوعات ہیں، عورتوں، کوئی ایسا موضوع ہے جس میں عورتوں اور مردوں کا رویہ مختلف ہے. مثال کے طور پہ پسند کی شادی کے حوالے سے عورتوں کا رویہ کیا ہے، مردوں کا کیا رویہ ہے، ان کی رائے کیا ہے. اور اسی طرح پیٹرنز آف انٹریکشن کہ باہر کی دنیا کے ساتھ یا ورک پلیس کے اوپر مرد زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں یا عورتیں زیادہ ایکٹیو ہوتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں ڈسکرپشن اور ڈسکرپٹیو ریسرچ کے پہلو کے حوالے سے جو ہے وہ آ جاتی ہیں. اور ڈسکرپٹیو ریسرچ میں ہم عام طور پہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنا جو کوانٹیٹیو انفارمیشن ہوتی ہے اس کو کوالیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب آتے ہیں ہم انالیٹیکل ریسرچ کی طرف. اس ریسرچ کے اندر ان ڈیپتھ اسٹڈی کی جاتی ہے، بہت ہی زیادہ گہرائی تک پہنچ کے اس بات کی جانچ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس بات کا تخمینہ ایویلویشن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جو پہلے سے موجودہ انفارمیشن ہے کیا وہ پیچیدہ جو سماجی حقائق ہیں یا جو عوامل ہیں کیا ان کی جو ہے وضاحت کر پا رہا ہے. تو یہاں پہ ریسرچر کیا کرے گا، یہاں پہ ریسرچر جو ہے وہ حقائق کی اور معلومات جو کہ پہلے سے ہی موجود ہوتی ہیں ان کو اکٹھا کرتا ہے اور ان کو اکٹھا کر کے ان کو منظم طریقے سے اس طریقے سے ارینج کرتا ہے، اس طرح سے ان کی ترتیب لگاتا ہے کہ سمجھنا بھی آسان ہو سکے اور اس سے مزید تجزیہ کرنا اور مزید جو ہے نتائج اخذ کرنا جو ہے وہ آسان ہو سکے. اور اس سے اہم ترین مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو بھی موضوع ہے اس کے حوالے سے ایک تنقیدی جائزہ لیا جا سکے. اچھا، تھوڑا سا ڈسکرپٹیو انالیٹیکل آپ کو یوں محسوس ہوا ہوگا کہ دونوں کافی ملتے جلتے ہیں، تو میں تھوڑا سا فرق بھی بیان کر دوں. ڈسکرپٹیو ریسرچ جس میں ریسرچر نے جو ہے بتانا ہے کہ کیا ہو رہا ہے یا کیا ہوا. انالیٹیکل ریسرچ میں ریسرچر نے بتانا ہے کہ جو حقائق موجود تھے، جو موجود انفارمیشن تھی، اس کو اکٹھا کر کے تجزیہ کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ چیزیں ہوئیں تو کیوں ہوئیں، اسی وقت میں کیوں ہوئیں، ایک خاص جگہ اور ایک خاص ٹائم کی اہمیت جو ہے وہ کیا ہے. اس سے آگے ہم بڑھتے ہیں جی. اب آ جاتے ہیں پریڈکٹیو ریسرچ کی طرف. یہ عام طور پہ یہ قسم جو ہے یہ 20ویں صدی کے اندر جو ہے ہمیں کم نظر آتی تھی، لیکن خاص طور پہ 20ویں صدی کے جو آخری سال تھے یعنی 1980 سے لے کر 1999 تک جو ہے اس ریسرچ کا جو رجحان ہے وہ بہت زیادہ جو ہے ہمیں بڑھتا ہوا نظر آیا. یہ ایکسپلینیٹری ریسرچ سے بھی ایک ایڈوانس لیول کی جو ہے ریسرچ ہوتی ہے. اس کا اہم مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو پلازیبل ایکسپلینیشنز ہیں، یعنی جو بظاہر جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے کہ کوئی بھی واقعہ کیسے ہوا، ہمیں بنیادی طور پہ یہ انفارمیشن اس پریڈکٹیو ریسرچ سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کا جو پیٹرن ہے وہ ایک خاص واقعہ جو ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے اور وہ کس پیٹرن پہ ہو رہا ہے. دوسرا یہ پریڈکٹ کرنا ہے کہ کون سی سچویشن کے اندر یہ واقعہ ہوگا، یعنی کیسے حالات ہوں گے تو ایسی چیز ہوگی. مثال کے طور پہ میں مثال دیتا ہوں. ایک آدمی ہے وہ سگریٹ پیتا ہے اور سگریٹ پینا اس کی جو ہے ایک عادت بن چکی ہے. تو پریڈکٹیو ریسرچ یہ بتائے گی کہ ایک تمباکو نوش جو ہے وہ کون سے دن کے حالات میں سگریٹ زیادہ پیتا ہے، جب وہ ریلیکس کر رہا ہوتا ہے یا وہ کام کر رہا ہوتا ہے یا اسے کوئی پریشان کن چیزیں جب سننے کو ملتی ہیں تب. تو دیکھنا ہے کہ اسموکنگ کی ہیبٹ کا وقت کے ساتھ کسی خاص جگہ پہ جاتا ہے تو وہ تمباکو نوش زیادہ تمباکو نوشی کرتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو جو ہے پریڈکٹیو ریسرچ جو ہے وہ دیکھتی ہے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ کون سے حالات میں یہ عمل دہرایا جا سکتا ہے یا وہ کون سے عوامل ہیں جن کی موجودگی میں وہ عمل یا رد عمل ہمیں دیکھنے میں آئے گا. پریڈکٹیو ریسرچ کی سب سے زیادہ اہم ترین چیز یہ ہے کہ ہمیں نتائج اخذ کرنا، انفرنس میکنگ، ہم نے اخذ کیا کیا وہ جو ہے ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور اس کا
سب سے بڑا فائدہ ہے کہ کسی بھی موضوع پہ پائے جانے والی جو تھیریز ہیں، نظریات ہیں، ان کو اچھے طریقے سے سمجھنا اور اس کو منظم طور پہ اکٹھا رکھنا تاکہ وہ ایک مکمل مستند معتبر انفارمیشن جو ہے اس کی موجودگی جو ہے وہ یقینی بنا سکے۔ اب آتے ہیں ہم ایکسپلینیٹری ریسرچ کی طرف۔ اس ایکسپلینیٹری ریسرچ کا اہم ترین جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ یہ انکور کرے، یعنی پردہ ہٹائے کسی بھی چیز کے کاز اینڈ ایفیکٹ ریلیشن شپ پہ۔ اچھا، کاز اینڈ ایفیکٹ ریلیشن شپ کو میں تھوڑا سا سمجھا دوں۔ یعنی جیسے آگ اور پانی کا تعلق ہے، آگ ہوگی تو پانی ابلے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ آگ اور پانی میں ایک کاز اینڈ ایفیکٹ ریلیشن شپ ہے۔ تو ایکسپلینیٹری ریسرچ عام طور پہ چیزوں کے درمیان میں علت اور معلول کو سمجھنا آسان کرتی ہے، کاز اینڈ ایفیکٹ کو سمجھنا آسان کرتی ہے۔ نارملی یہ جو ہے وضاحت کرتی ہے کہ کون سے عوامل ہیں جن کی وجہ سے جو ہے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ اور اہم ترین بات کہ ایکسپلینیٹری ریسرچ جو ہے وہ پیور ایکسپیریمنٹس یا نیم ایکسپیریمنٹس جو ہوتے ہیں، یعنی ایک ٹائٹلی نیٹ ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے جس کے لیے لیبارٹوریز کی ضرورت ہوتی ہے۔ کوازائی ایکسپیریمنٹس کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ اس میں لیبارٹوری انوائرمنٹ کی طرح ایک مصنوعی پن نہیں ہوتا ہے، لیکن اس میں کچھ چیزوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے اور کچھ چیزوں کو آزاد جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ اس میں کوزیلٹی کو جو ہے پرکھا جا سکے۔ پرپز آف ایکسپلینیٹری ریسرچ، تو پرپز آف ایکسپلینیٹری ریسرچ کیا ہے کہ چیزوں کو ایکسپلین کرے، صرف جو ہے ان کی رپورٹنگ نہ کرے کہ یہ ہوا، بلکہ بتائے کہ کیوں ہوا۔ دوسرا یہ کہ جو دیکھا جائے کہ ایک جو ہے اہم ترین جو کام ہو رہا ہے اس کام کے حوالے سے کتنی ایکسپلینیشنز موجود ہیں اور ان ایکسپلینیشن میں سب سے اہم ایکسپلینیشن کون سی ہے، اور پائے جانے والے نالج کو جو ہے وہ ایڈوانس کر سکے، اسے مزید بڑھا سکے۔ اور آخری چیز جو ہے اس پریزنٹیشن کی، اس طرف میں آ جاتا ہوں جو ریسرچ اپروچز ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں کہ 3 اہم ترین اپروچز ہیں، کوانٹیٹیو اور کوالیٹیٹیو۔ تو کوانٹیٹیو اور کوالیٹیٹیو سے مراد ہے کہ آیا ہمیں مختلف جو ریسرچز ہیں اس میں ہمیں فیکٹس کے ساتھ، ان کی کوالٹی کے ساتھ غرض ہے یا ان کی کوانٹٹی کے ساتھ غرض ہے۔ اچھا، بیسک ریسرچ ہے، کیا ہم کوئی ایکڈیمک ریسرچ کر رہے ہیں یا ہمیں کسی موضوع، اطلاقی موضوع کے حوالے سے کام کرنا ہے۔ ڈیڈکٹیو اور انڈکٹیو ہے۔ ڈیڈکٹیو سے مراد یہ ہے کہ ایک جنرل فنامنا سے سرٹن ریزلٹس کی طرف ہم نے اس کی آبزرویشن بڑھانی ہے، یا سرٹن آبزرویشن سے جنرل فنامنا کی طرف بڑھنا ہے۔ تو جان لیں، یہ آج کے ٹاپک کی ہماری جو ہے لاسٹ پریزنٹیشن ہے، تو جان لیں کہ 3 طرح کی اپروچز ہوتی ہیں اور ان تینوں میں سے آپ کو کوئی ایک اڈاپٹ کرنی ہے۔ یا تو آپ کوانٹیٹیو کوالیٹیٹیو اڈاپٹ کریں گے، دوسرا آپ اپلائیڈ یا بیسک کریں گے، اپلائیڈ کسی پرابلم کے حوالے سے کی جاتی ہے، بیسک ریسرچ کو سیکھنے کے لیے کیا جاتا ہے، اور دوسرا کہ آپ پیور ایکسپیریمنٹ کریں گے تو ڈیڈکٹیو کریں گے۔ اگر آپ چیزوں کو لوز رکھیں گے، ان کے قدرتی ماحول میں ان کو جاننے کی کوشش کریں گے، تو آپ انڈکٹیو اپروچ جو ہے اس کو اپلائی کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی پریزنٹیشن میں آپ کو بنیادی ریسرچ کی ٹائپس، اس کی ڈیفینیشن، اس کی اپروچز جو ہیں ان کی بڑے آسانی سے سمجھ آ چکے گی۔ انشاءاللہ جلد ہی آپ سے ریسرچ ویلاگ کے جو ہے کسی نئے سیگمنٹ کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے، اور پلیز ہمارے چینل کو لائک بھی کریں، ہماری ویڈیوز کو سبسکرائب بھی کریں، اور اسٹوڈنٹ کمیونٹی کے اندر زیادہ سے زیادہ اس کی تشہیر کریں تاکہ باقی اسٹوڈنٹس بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔